हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही दिलचस्प ड्रामा उर्दू ज़ुबान में एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इस कहानी में हम देखेंगे कि मिस सीन अपने होने वाले मंगेतर से बिल्कुल भी शादी नहीं करना चाहती, क्योंकि वो इससे 7 साल बड़ा होता है। ये शादी इनके वालिदैन ने तय की होती है। इसीलिए मिस सीन हर मुमकिन कोशिश करती है कि ये मंगनी टूट जाए, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है और फिर शुरू होती है एक ज़बरदस्त लव स्टोरी। कहानी में हमें मिस्टर सियाह नज़र आते हैं, जो एक कामयाब और बहुत बड़े बिजनेसमैन होते हैं। इसी दौरान मिस सीन का भाई इनके पास आता है और कहता है कि मेरी बहन आज पहली बार लीड डांसर के तौर पर परफॉर्म करेगी। मुझे मालूम है कि आप काम में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते हैं, फिर भी यहाँ आए इसलिए शुक्रिया। मिस्टर सियाह जवाब देते हैं कि बचपन में ही सियाह फैमिली और सीन फैमिली ने हमारी मंगनी तय कर दी थी, इसीलिए एक जिम्मेदारी के तौर पर मैं यहाँ आया हूँ ताकि अपनी मंगेतर को सपोर्ट कर सकूँ। परफॉर्मेंस शुरू होती है और मिस्टर सियाह पहली बार मिस सीन को देखते ही दिल में सोचते हैं कि शायद अब इनके ब्लैक एंड वाइट ज़िंदगी में रंग भरने वाला कोई आ गया है। परफॉर्मेंस ख़त्म होने के बाद सीन का भाई इसे फूल देता है, मगर सीन नाराज़ होकर कहती है कि मुझे तो वो महंगा नेकलेस चाहिए था जो मुझे पसंद है। भाई हंस कर कहता है कि तुम भी बच्ची हो। इस पर सीन फ़ौरन बोलती है कि मैं 21 साल की हो चुकी हूँ, कोई बच्ची नहीं हूँ। फिर इसका भाई इसे याद दिलाता है कि अगले हफ्ते इसकी मंगनी मिस्टर सियाह के साथ होने वाली है। ये सुनते ही सीन पहली बार मिस्टर सियाह को देखती है और दिल में कहती है ये ओल्ड मैन कौन है, लेकिन लगता है आधी ज़िंदगी गुजार चुका है, मैं इससे कभी शादी नहीं करूँगी। बाद में मिस सीन अपनी दोस्त से कहती है कि वो इस अरेंज मैरिज को तोड़ना चाहती है। इसकी दोस्त पूछती है फिर प्लान क्या है। सीन कहती है कि अगर इसका मंगेतर इसे किसी और लड़के के साथ देख लेगा तो यकीनन मंगनी तोड़ देगा। इसी दौरान मिस्टर सियाह वहाँ आते हैं, मगर सीन इन्हें पहचान नहीं पाती। वो इनके पास जाकर कहती है क्या आप एक रात के लिए मेरे बॉयफ्रेंड बनने का ड्रामा कर सकते हैं। मिस्टर सियाह हैरान रह जाते हैं, क्योंकि जिस शख्स को सीन ओल्ड मैन कह रही होती है वो दरअसल खुद मिस्टर सियाह ही होते हैं, लेकिन वो खामोश रहते हैं और इसकी बातें सुनते रहते हैं। सीन कहती है कि इसका मंगेतर शायद बहुत बोर, ज़िद्दी और अजीब हो गया है। वो ये भी कहती है कि 30 साल का मर्द तो 60 साल के बराबर होता है। ये सुनकर मिस्टर सियाह अंदर ही अंदर मुस्कुरा देते हैं। फिर अचानक सीन का भाई आता है और कहता है मिस्टर सियाह आप यहाँ हैं। ये सुनकर सीन के होश उड़ जाते हैं और हैरत से कहती है क्या आप ही मिस्टर सियाह हैं। मिस्टर सियाह मुस्कुरा कर अपना तारफ़ करवाते हैं, जी हाँ मैं ही आपका मंगेतर हूँ। ये सुनकर सीन शर्मिंदगी से पानी हो जाती है और गुस्से में कहती है कि आपने पहले बताया क्यों नहीं, आप जानबूझकर मेरा मजाक उड़ा रहे थे ना। लेकिन मिस्टर सियाह सुकून से जवाब देते हैं कि वो सिर्फ ये जानना चाहते थे कि सीन हकीकत में इनके बारे में क्या सोचती है। इसके बाद में सीन मंगनी तोड़ने के तय करती रहती है, मगर मिस्टर सियाह इसकी हर बात बड़े तहम्मुल से सुनते हैं। फिर वो सीन को वही महंगा नेकलेस गिफ्ट करते हैं जो इसे अपने भाई ने पसंद करके दिया था। नेकलेस देखते ही सीन की आंखें चमक उठती हैं और वो बेहद खुश हो जाती है। आहिस्ता आहिस्ता सीन को महसूस होने लगता है कि मिस्टर सियाह इतने बुरे भी नहीं जितने वो समझती रही थी। दूसरी तरफ एक और लड़की मिस वेन मिस्टर सियाह को पसंद करती होती है और सीन पसंद करने लगती है। कहानी आगे चलकर और भी ज़्यादा रोमांटिक, इमोशनल और दिलचस्प हो जाती है, जहाँ गलतफहमियाँ, फैमिली प्रेशर, मोहब्बत और हसद सब कुछ देखने को मिलता है। वैन अपने भाई से कहती है कि प्लीज़ मिस्टर सियाह को मेरे परफॉर्मेंस के लिए इनवाइट करो, अगर वो आ जाएंगे तो कोई भी सीन फैमिली मुझे नीचा दिखा नहीं पाएगी। इसका भाई सीनू इसे तसल्ली देता है कि वो पूरी कोशिश करेगा कि मिस्टर सियाह इसका परफॉर्मेंस देखने ज़रूर आएँ। लेकिन दूसरी तरफ वैन दिल ही दिल में सोच रही होती है
سین بس انتظار کرو، مسٹر سیاہ صرف میرے ہیں اور میرے ہی رہیں گے۔ ادھر سین کی دوست اس سے پوچھتی ہے کیا تم نے مسٹر سیاہ کو اپنے پرفارمنس کے لیے انوائٹ کیا؟ اگر وین پھر سے کوئی ڈرامہ کرے اور وکٹم بننے کی ایکٹنگ کرے تو کم از کم پریزیڈنٹ سیاہ تمہارا ساتھ تو دیں گے نا؟ سین ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیتی ہے ان کا بزنس زیادہ امپورٹنٹ ہے، ڈونٹ وری، میں سب ہینڈل کر لوں گی۔ مگر اس کی دوست فوراً پچھلا مقابلہ یاد دلا دیتی ہے جہاں سین نے ایمانداری سے ٹرافی جیتی تھی لیکن وین نے معصوم بن کر سب کی ہمدردی حاصل کر لی تھی۔ یہ بات یاد کر کے سین کہتی ہے مجھے پتہ ہے میں نے وہ مقابلہ فیئر طریقے سے جیتا تھا۔ اسی دوران اچانک مسٹر سیاہ وہاں آ جاتے ہیں۔ وہ سین سے پوچھتے ہیں تمہارا سامان پیک ہو گیا، میں تمہیں چھوڑ دوں؟ سین تھوڑا ہچکچاتے ہوئے پوچھتی ہے مسٹر سیاہ میرا ایک پرفارمنس ہے، کیا آپ اسے دیکھنے آئیں گے؟ اس سے پہلے کہ مسٹر سیاہ جواب دیتے ان کا اسسٹنٹ بول پڑتا ہے سوری میڈم، نیکسٹ ویک مسٹر سیاہ کی انٹرنیشنل کانفرنس ہے، وہ کسی کے لیے اپنا بزنس شیڈول چینج نہیں کرتے۔ یہ سن کر سین کا چہرہ اتر جاتا ہے، وہ ناراض لہجے میں کہتی ہے تو آخرکار آپ نے اپنا اصلی رنگ دکھا ہی دیا، اوپر سے اتنے سوٹ بنتے ہیں مگر اندر سے بالکل مختلف ہیں، ویسے بھی یہ صرف بزنس میرج ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے مگر چند قدم جا کر کہتی ہے واپس دوڑتی ہے اور اچانک مسٹر سیاہ کو ہگ کر لیتی ہے۔ سین شرما کر کہتی ہے مسٹر سیاہ حیران ہو کر پوچھتے ہیں یہ کیا کر رہی ہو؟ سین شرما کر کہتی ہے ویسے بھی آپ میرے فیانسے ہیں، فیملی والے ہمیں ساتھ دیکھ کر خوش ہوتے ہیں تو ہمیں تھوڑا کمپرومائز تو کرنا چاہیے نا۔ یہ سن کر مسٹر سیاہ بھی اسے نرمی سے دوبارہ ہگ کرتے ہیں، تبھی سین کی دوست آ جاتی ہے اور سین فوراً پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ جاتے جاتے وہ مسکرا کر کہتی ہے گڈ بائے فیانسے۔ مسٹر سیاہ بھی ہلکے سے مسکرا کر کہتے ہیں گڈ بائے چوچو۔ یہ سن کر سین حیران رہ جاتی ہے کیونکہ چوچو اس کا نک نیم تھا جو بہت کم لوگ جانتے تھے۔ بعد میں سینو مسٹر سیاہ کو فون کر کے کہتا ہے پلیز میری بہن کا پرفارمنس دیکھنے آ جانا، اگر کوئی اسے بلیو کرے تو کم از کم تم اس کے لیے ساتھ کھڑے ہوگے۔ پہلے تو مسٹر سیاہ انکار کرتے ہیں لیکن جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ وین اور سین ایک دوسرے کی ریوائلز ہیں تو وہ فوراً اپنی میٹنگ کینسل کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں میں اپنی فیانسے کا پرفارمنس دیکھنے جا رہا ہوں۔ یہ پرفارمنس کے دنوں سین اور وین پوری تیاری کے ساتھ اسٹیج پر آتے ہیں۔ وین طنزیہ انداز میں کہتی ہے اس بار تم میرا کچھ نہیں چرا پاؤ گی۔ سین بھی فوراً جواب دیتی ہے اور تم اس بار وکٹم کارڈ کھیلنے کی کوشش مت کرنا۔ پرفارمنس شروع ہوتا ہے اور سین بہت خوبصورت ڈانس کرتی ہے۔ اچانک اس کی نظر سامنے بیٹھے مسٹر سیاہ پر پڑتی ہے اور وہ واقعی اس کا پرفارمنس دیکھنے آئے ہوئے تھے۔ پرفارمنس ختم ہونے کے بعد سب لوگ سمجھتے ہیں کہ مسٹر سیاہ وین کے لیے آئے ہیں، یہاں تک کہ وین بھی جان بوجھ کر سب کے سامنے کہتی ہے میرے بھائی نے خاص طور پر مسٹر سیاہ کو بلایا تھا اسی لیے وہ میرا پرفارمنس دیکھنے آئے ہیں۔ یہ سن کر سین کا دل ٹوٹنے لگتا ہے، وہ سوچتی ہے ویسے بھی یہ صرف ارینج میرج ہے، اس میں محبت کہاں تھی؟ تبھی وین مسٹر سیاہ کے ہاتھ سے پھول لینے لگتی ہے مگر اچانک مسٹر سیاہ اس کا ہاتھ روک دیتے ہیں اور صاف لفظوں میں کہتے ہیں سوری یہ پھول میری فیانسے کے لیے ہیں اور میں یہاں صرف اپنی فیانسے کا پرفارمنس دیکھنے آیا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ سیدھا سین کے پاس جاتے ہیں اور اسے فلاور بک دیتے ہیں۔ وین غصے سے بھر جاتی ہے اور کہتی ہے لیکن آپ نے میرے بھائی سے وعدہ کیا تھا
مسٹر سیاہ پرسکون انداز میں جواب دیتے ہیں، ہاں، اسی لیے میں تمہارے لیے بھی ایک گفٹ لایا ہوں۔ وین خوشی سے گفٹ کھولتی ہے مگر اگلے ہی لمحے اس کے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے کیونکہ وہ گفٹ دراصل ایک لیگل نوٹس ہوتا ہے۔ مسٹر سیاہ کا اسسٹنٹ اس کے سامنے کہتا ہے، مس وین، آپ نے ڈرائیور کو باہر کیا تھا لیکن مس سین کی ریپوٹیشن خراب کی جا سکے۔ آپ نے جھوٹی افواہیں پھیلائیں کہ وہ آپ کو بلایا کرتی ہے اور آپ کی چیزیں چراتی ہے۔ اب چونکہ مس سین مستقبل میں مسز سیاہ بننے والی ہے، اس لیے ان کی امیج خراب کرنے میں آپ کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ یہ سن کر پورا ہال خاموش ہو جاتا ہے اور وین کی حقیقت سب کے سامنے آ جاتی ہے۔